بسم اللہ الرحمن الرحیم اقوال نمبر 144 حضرت ابو حمزہ خرسانی رحمت اللہ علیہ کا فرمان عالی شان ہے غریب وہ ہے جسے اپنے رشتہ دار اور جان پہچان والوں سے وحشت ہو اور ان سے بیگانہ رہے اللہ سے دعا ہے ہمیں اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کا حق ادا کرنے والوں میں شامل فرمائے آمین